अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, क्या आपने कभी सोचा है कि एक ऐसी रात भी होती है जिसमें मांगी गई दुआ इंसान की पूरी तकदीर बदल सकती है। रमज़ान की वो मुक़द्दस रात लैलतुल क़द्र, जिसके बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये रात 1000 महीनों से बेहतर है। आज मैं आपको एक गरीब घर की सच्चाई से मिलती जुलती ऐसी कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक ऐसा घर जहाँ इफ्तारी के लिए भी कुछ खास नहीं था, जहाँ माँ अपने बच्चों को देखकर चुपचाप आंसू बहाती थी और एक बूढ़ा बाप सिर्फ एक ही दुआ करता था, या अल्लाह हमारे बच्चों की मुश्किल आसान कर दे। लेकिन उस घर वालों को क्या पता था कि उसी रात लैलतुल क़द्र की बरकत से उनकी एक छोटी सी दुआ पूरी ज़िंदगी बदलने वाली है। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि उस गरीब घर में ऐसा कौन सा मौजज़ा हुआ, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि शायद ये कहानी आपकी ज़िंदगी की दुआ भी कबूल करवा ले। शहर के कोने में एक छोटा सा घर था। ना उस घर में कीमती फर्नीचर था, ना बड़ी रोशनियाँ, बस मिट्टी की दीवारें, एक छोटी सी छत और दरवाजे के सामने खड़ा पुराना सा नीम का दरख्त। इस सादे से घर में एक छोटा सा मगर मोहब्बत से भरा हुआ ख़ानदान रहता था। उस घर के सरबराह के नाम अहमद था। वो एक मजदूर था। सुबह सवेरे काम की तलाश में निकल जाता था, शाम को थका हारा वापस आता। उसकी बीवी फातिमा निहायत साबिर और समझदार औरत थी। वो हमेशा कहती थी, रिज़्क़ अल्लाह के हाथ में है, इंसान का काम सिर्फ कोशिश करना है। इन दोनों की एक प्यारी सी बेटी थी, मरियम 8 साल की थी, मगर उसकी बातों में अजीब सी समझदारी थी। वो अक्सर अपनी माँ के पास बैठकर कुरान सुनती और छोटी छोटी दुआएं याद करती। अब सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल अर्शिया तहज्जुद लवर को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक भी करे, ताकि दुनिया भर की खूबसूरत और सबक आमोज़ कहानियाँ आप तक पहुँचती रहे। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, फैमिली के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी उन दिलचस्प कहानियों से लुत्फ़ अंदाज हो सके। आपकी मोहब्बत और सपोर्ट का दिल से बहुत शुक्रिया। रमज़ान का महीना शुरू हो चुका था। गलियों में रोशनियों की चमक थी। मस्जिद से तरावी की आवाज़ें आ रही थी। हर घर में सहरी और इफ्तारी की खुशबू फैलती थी। लेकिन अहमद के घर में हालात कुछ मुख्तलिफ थे। चंद दिनों से उसे काम नहीं मिला था। घर में आटा भी ख़त्म होने के करीब था। उस दिन इफ्तारी के वक्त फातिमा ने सिर्फ 3 रोटियां और थोड़ा सा दाल प्लेट में रखी। अहमद ने प्लेट को देखा, फिर आहिस्ता से नज़रें झुका ली। उसके दिल में अजीब सा दर्द था। मरियम ने बाप का चेहरा देखा। वो आहिस्ता से उसके पास आई। अब्बू, आप इतने खामोश क्यों हैं? कुछ नहीं बेटी, बस थोड़ा सा काम कम है। अहमद ने मुस्कुराने की कोशिश की। मरियम ने मासूमियत से कहा, तो हम दुआ करेंगे ना? अम्मी कहती है अल्लाह दुआ ज़रूर सुनता है। फातिमा ने बेटी की तरफ देखा और दिल ही दिल में मुस्कुरा दी। आखिर अशरा दिन गुज़रते गए। रमज़ान का आखिरी अशरा शुरू हो गया। फातिमा हर रात मरियम को बताती, इन रातों में एक रात ऐसी होती है जिसे लैलतुल क़द्र कहते हैं। ये रात 1000 महीनों से बेहतर है। मरियम की आंखें हैरत से बड़ी हो जाती थी। 1000 महीने? अम्मी, ये कितने साल होते हैं?
بیٹی تقریباً 83 سال۔ مریم حیران ہو جاتی، تو اگر ہم اس رات دعا کریں تو اللہ ہمیں 83 سال کی نیکی دے سکتا ہے۔ فاطمہ نے کہا، اگر دل سچا ہو تو اللہ اس سے بھی زیادہ دے سکتا ہے۔ وہ خاص رات رمضان کی ایک خاموش رات تھی۔ ہوا میں عجیب سا سکون تھا، آسمان صاف تھا اور چاند کی روشنی پورے محلے پر پھیل رہی تھی۔ فاطمہ نے آہستہ سے کہا، آج رات دل کہہ رہا ہے کہ شاید لیلۃ القدر ہو سکتی ہے۔ تینوں نے وضو کیا اور نماز پڑھنے لگے۔ نماز کے بعد فاطمہ نے قرآن کھولا۔ وہ آہستہ آہستہ سورۃ القدر پڑھنے لگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر الف شہر تنزل الملائکۃ روح الامر سلمیہ طامت فجر۔ مریم خاموشی سے سن رہی تھی، پھر اس نے ہاتھ اٹھائے اور دعا کرنے لگی، یا اللہ میرے ابو کو اچھا کام دے دے، امی کو پریشان نہ ہونے دو اور ہمارے گھر میں خوشی آ جائے۔ احمد کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے دل میں کہا، یا اللہ میں نے کبھی کسی کا حق نہیں مارا، بس اپنے بچوں کے لیے آسانی مانگتا ہوں۔ رات کافی گزر چکی تھی۔ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ احمد نے حیرت سے دروازہ کھولا۔ باہر ایک بوڑھا مسافر کھڑا تھا۔ اس کے کپڑے سادے تھے اور چہرے پر تھکان صاف نظر آ رہی تھی۔ وہ آہستہ سے بولا، بیٹا میں مسافر ہوں، کیا مجھے تھوڑا سا کھانا مل سکتا ہے؟ احمد ایک لمحے کے لیے خاموش ہو گیا۔ گھر میں پہلے ہی بہت کم کھانا تھا، لیکن فاطمہ فوراً بولی، احمد جو ہے وہ دے دیتے ہیں۔ انہوں نے اپنا آخری کھانا اس مسافر کو دے دیا۔ مسافر نے کھانا کھایا، پھر وہ مسکرا کر بولا، اللہ تمہارے گھر میں ایسی برکت ڈالے گا جس کا تم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ پھر وہ آہستہ آہستہ اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ مریم نے آسمان کی طرف دیکھا، امی کیا یہ اللہ نے ہماری دعا سن لی؟ فاطمہ نے کہا، بیٹی اللہ ہر دعا سنتا ہے، بس اس کا وقت مختلف ہوتا ہے۔ اگلی صبح فجر کے بعد احمد کام کی تلاش میں نکلا۔ ارے احمد میں کئی دنوں سے تمہیں ڈھونڈ رہا ہوں، مجھے کیوں؟ احمد حیران ہو گیا۔ راستے میں اسے ایک پرانے جاننے والا ملا۔ وہ ایک بڑی عمارتی کمپنی کا مالک تھا۔ اس نے احمد کو دیکھ کر کہا، مجھے ایک ایماندار آدمی چاہیے جو میرے کام کی نگرانی کرے، اور مجھے معلوم ہے تم سے زیادہ ایماندار کوئی نہیں۔ احمد کی آنکھیں حیرت سے کھل گئی۔ وہ صرف ایک دن کا کام نہیں تھا، بلکہ مستقل نوکری تھی۔ معجزہ! چند ہی مہینوں میں احمد کے گھر کے حالات بدل گئے۔ گھر میں خوشحالی آ گئی۔ مریم کی تعلیم بھی اچھی ہونے لگی۔ ایک شام مریم نے اپنی ماں سے پوچھا، امی کیا وہ رات لیلۃ القدر تھی؟ بیٹی شاید وہی رات تھی جب اللہ نے ہمارے گھر کی تقدیر بدل دی۔ احمد نے آسمان کی طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا، یا اللہ شکر ہے تو نے ہمیں سکھایا کہ امید کبھی نہیں چھوڑنی چاہیے۔ سبق: لیلۃ القدر کا اصل معجزہ دولت نہیں بلکہ دل کا بدل جانا ہے۔ جو شخص سچے دل سے اللہ کو پکارتا ہے، اللہ اس کے لیے ایسے راستے کھول دیتا ہے جن کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اور کبھی کبھی ایک چھوٹے سے گھر میں اللہ بہت بڑا معجزہ دکھا دیتا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں،
دیکھا آپ نے اللہ کے خزانے کتنے بڑے ہیں۔ ایک غریب گھر جہاں امید لگ بھگ ختم ہو چکی تھی، لیکن لیلۃ القدر کی ایک سچی دعا نے سب کچھ بدل دیا۔ یاد رکھیے، اللہ کے یہاں دیر ہو سکتی ہے، لیکن اندھیرا ہمیشہ نہیں رہتا۔ اگر آج آپ کی زندگی میں بھی پریشانیاں ہیں، رزق کی تنگی ہے، دل میں کوئی درد ہے، تو اس مقدس رات کو ہاتھ اٹھائیے اور پورے یقین سے کہے، یا اللہ میری بھی دعا قبول فرما دے، کیونکہ کیا پتہ آج کی رات ہی آپ کی تقدیر لکھی جا رہی ہو۔ اگر یہ کہانی آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، تاکہ اور لوگوں تک بھی یہ نصیحت پہنچ سکے، اور کمنٹ میں ضرور لکھیں، یا اللہ ہماری دعا قبول فرما۔ اور اگر آپ روز ایسے دل چھونے والی اسلامی کہانیاں اور نصیحتیں سننا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے۔ اللہ تعالی ہمیں لیلۃ القدر کی برکتیں اور اپنی رحمت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔